اگو بھائی ساتھ لفظ تھلے لکھے ہو لے ان لفظوں کو فکروں میں استعمال کرو فکروں میں لفظ آ گیا میر آسان فکر ہے یہ میز میرا ہے میرے سامنے لفظ آیا بڑا چنگا کیتا ہی اور جس نے کہنا بڑا پنڈال ہے جس نے ولادت علی دی ایڈی بڑی کتاب پڑھی کہ وہ حافظ ہے اس کا وہ حفظ شدہ علم میرے قصیدے چ ناوے تو میں کسی کے لکھنے چھوڑ دوں چنگا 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 خوش آمد پہ کرے گا جشن چنگا خوش آمد لنگر پکائی وڈا چنگا وڈا چنگا چمن خان تو بچہ لا کے نہ ہوں اونوں سن اے سمجھ نہیں آندی بھی اے تو کا ولادت علی کیویں پڑھ سے اے بڑا چنگا کیتا اے نہیں کہ دلایا سبحان اللہ جی شاعر بیٹھے ہو شاعری نو سمجھن والے بیٹھے ہو ذرا میں دے ویکھنا علی دی امی اپنی مرضی نہ کعبے نہیں گئی بی بی عالمہ غیر مولمہ ہائی ایدن پتہ جس عالم وچ میں ہاں بطول ہائی تے بیت المقدس کیوں اٹھائی گئی یہ بی بی کو وجہ نہ کہ بلا جڑے جاگتے بیٹھے ہو بی بی دا کوئی ارادہ نہیں یہ وریل آ گیا ادا یا کنیش خدا ہے درد میں اللہ چاندا ہے تا دل کے آ جاگنا بھائی جان جاگنا اے کنیش خدا ہے درد میں اللہ اور کتاب پہ کھڑی دی ہے میری سب مشکل آسان چکر میری اما جی کو نہ گھبرا چنگا دونوں ہاتھ بلند کر کے نارا چنگا تیسرے روز جشن ہے ولادت مرتضیٰ تیسرے روز پاک محمد تشریف لایا ہے جڑا شیر دے رہے ہیں
اس چیز اشارہ عالما نے کیتی ہے علماء کر دے ذاکر ہیٹھو لگ جائے ہوں ویکنا بھائی جان عالما کی اشارہ کیتی پاک محمد حسن چاہے علی دی امی شکایت پیش کیتی کہ رونا نہیں اس میں دودھ نہیں پیتا ٹھیک ہے وہ جی سامنے کھڑوتے ہو شیر سن رونا نہیں اس میرا دودھ نہیں پیتا آخر اس کو نہیں پاک محمد فرمانے کیوں یہ علی تیری امی پریشان ہے تو رونا کیوں نہیں سردار میں رونا ہو نہیں کوئی نہ مجھے پتہ لگ گیا میری ماں جس تو پریشان ہے میری ماں میرا آواز سننا چاہتی یہ بچہ ٹھیک ٹھاک ہی دے آواز پہ تو رو نہیں ہوتا ہے نا ہوں یار میں لکھے ہوں میں شیر لکھے تو میں اپنے آپ کو تھاپڑے کتنے دیتے علی بادشاہ کیا کہ دین امی میری آواز سننا چاہتی یہ تھکے بیٹھے ہو علی دی آنکھیں کھل گئی علی کی ایک سردار تورات پڑھا یا زبور پڑھا یا ہن علی بول دے پیا علی ترائے جڑے نے ظاہر ترائے دے بول دے پیا علی کی بھی آکھدا ہے علی بول دے پیا ہے سن لے تو علی بول دے پیا علی کی بھی آکھدا ہے تورات پڑھا یا زبور پڑھا جو پھٹے آنکھوں میں حضور پڑھا تورات پڑھا یا زبور پڑھا جو پھٹے آنکھوں میں حضور پڑھا ہر چیز پڑھا کے صحیح پہ یا قرآن کی سورہ نور پڑھا دل پڑھا علی بول پیا ہوں نبی کی آگا ہے نبی کی آگا ہے جل پڑھا کے صحیح پہ یا قرآن کی سورہ نور پڑھا ہے تیرا شکر یا تیرا بول پیا پریشان میں تیرا لب ہلا بڑا چنگا پریشان میں تیرا لب ہلا بڑا چنگا بڑا چنگا وہ ایک بندہ بنے لگا سارے لوگ کہیں جو ہاتھ دیتے ہیں